وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فإذا قيل لك من ربك؟ ملا سب لوگوں کو. فإذا قيل لك، جب آپ سے کہا جائے من ربك، آپ کا رب کون ہے؟ فقل، تو آپ کہیں ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے. الذي ربانی، جس نے میری پرورش کیا. ورب جميع العالمين، اور اس نے سارے عالم کی پرورش کیا. بنعمہ، اپنی نعمتوں کے ذریعے سے. اس کی تشریح کل کے درس میں ہو چکی ہے. وہو معبودی، اور وہی میرا معبود ہے. وہی میرا معبود ہے. معبود یعنی جس کی عبادت کی جائے. لیس لی معبود سوا، اس کے علاوہ میرا کوئی اور معبود نہیں ہے. والدلیل قوله تعالی، اور اس کے لیے دلیل اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے. کس چیز پر یہ دلیل دے رہے ہیں؟ جی، ربوبیت پر یہ دلیل دی جا رہی ہے، اس لیے کہ پہلے سوال کا جواب دیا گیا ہے. پہلا سوال، آپ کا رب کون؟ کہا میرا رب اللہ. دلیل، یہ دلیل دے رہے ہیں. دلیل کیا ہے؟ الحمد للہ رب العالمین. الحمد یعنی تمام طرح کی تعریف. الحمد کے معنی، یہ تمام کہاں سے آ گیا؟ الف لام جو اس میں لگا ہوا ہے، حمد معنی تعریف، اور الف لام جو حمد سے پہلے لگ گیا، اس کے معنی تمام طرح کی. اس کو عربی میں کہتے ہیں استغراق، یعنی تمام طرح کی تعریف للہ، اللہ رب العالمین کے لیے ہے. للہ، اللہ رب اللہ کے لیے ہے. للہ، اللہ کے لیے ہے. رب، رب العالمین، جو سارے جہان کا رب ہے. تو اس میں دونوں باتوں کا تذکرہ آیا ہوا ہے. پہلا یہ کہ میرا رب اللہ ہے، تو رب بھی بتایا گیا اور اللہ بھی بتایا گیا اس میں، کہ جو رب ہے وہی اللہ ہے. اور دوسرے سوال کا جواب جو اس کے اندر آیا، کہ میرا رب میرا معبود ہے. ہمارا رب کون ہے؟ معبود ہے. یعنی جو ہمارا رب ہے وہی لائق عبادت ہے. جو رب ہے ہمارا، یعنی جس نے ہماری پرورش کیا ہے، وہ اس لائق ہے کہ اس کی عبادت اور بندگی کی جائے. اس آیت میں کہاں اس کا ذکر ہے؟ الحمد للہ رب العالمین. اللہ، اللہ کا لفظ، اللہ کا کلمہ عربی زبان کے اندر جو آیا ہوا ہے، الہ سے مشتق ہے. کس سے؟ الہ. اللہ الہ سے مشتق ہے. اسی لیے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، اللہ کی وضاحت کرتے ہوئے، ذو الالوہیہ والعبودیہ على خلقه اجمعین. اللہ کا مطلب الوہیت والا. اللہ کا معنی ان کی زبان میں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی زبان میں، اللہ یعنی ذو الالوہیہ. ذو الالوہیہ،
ذل الوہیہ وال عبودیہ على خلقه أجمعين ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين یہ کہتے ہیں عبد اللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کس لفظ کے معنی کو بیان کرتے ہوئے لفظ جلالہ اللہ مطلب کیا ہوا ذو معنی والا الوہیت الوہیت والا عبودیت الوہیت اور عبودیت والا اعلیٰ خلق ہی اجمعین خلق معنی مخلوق اپنے سارے مخلوق پر تو سارے مخلوق پر الوہیت اور عبودیت والا یہ اللہ کا معنی ہوا تو الہ سے مشتق ہے لفظ جلالہ اللہ کس سے مشتق ہے الہ الہ سے مشتق ہے اور الہ الہ سے ہے الہ الہ معنی معبود الہ الہ سے ہے حمزہ لام ہا الہ الہ کے معنی ہوتے ہیں عبادت کے حمزہ لام ہا الہ کے معنی عبادت تو الہ کے معنی معبود یعنی جس کی عبادت کی جائے جس کی عبادت کی جائے تو پتہ چلا عالمین کا رب ہی عبادت کے لائق ہے الحمدللہ رب العالمین کا معنی ہوا کہ عالمین کا رب سارے عالم کا رب ہی الہ ہے معبود ہے اس لائق ہے کہ اس کی عبادت اور بندگی کی جائے اسی لیے ہم اس کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں عبادت کا کلمہ آیا اس لیے تھوڑی سی وضاحت کر دوں ابھی آگے تذکرہ آئے گا تو پھر وہاں پر یہ وضاحت زیادہ صحیح ہوگی یہ دلیل ہو گئی اس مسئلے کی کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے ہمارا رب اللہ ہے جو ہماری عبادتوں کا اکیلا مستحق ہے آگے فرماتے ہیں مؤلف وَكُلُّ مَا سِوَى اللَّهِ عَالَم كُلُّ مَا سِوَى اللَّهِ عَالَم اس میں عالمین کہا گیا ہے تو اللہ کے علاوہ جو بھی چیز ہے وہ عالم ہے اللہ کے سوا دنیا اور آخرت میں جو بھی چیزیں ہیں وہ عالم ہیں وَأَنَا وَاحِدٌ مِّن ذَلِكَ الْعَالَمِ اور پڑھنے والا ہر شخص اس عبارت کو پڑھنے والا کہ میں اسی عالم میں سے ایک ہوں وَأَنَا وَاحِدٌ اور میں ایک ہوں مِّن ذَلِكَ الْعَالَمِ اس عالم میں سے یعنی عالمون کے اندر بہت سارے لوگ ہیں جو داخل ہیں اس کلمے کے اندر عالمین جب کہا گیا اور میں اور آپ اور فلاں اور علان یہ سب اسی عالم میں سے ہیں یہ تو دلیل ہو گئی اس بات کی کہ اللہ رب العالمین ہی قابل عبادت ہے اور وہی ہمارا رب ہے یعنی اسی نے ہم کو پیدا کیا ہے اور ہم اسی کی عبادت کریں گے اور اسی کی بندگی کریں گے عبادت اور بندگی صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو کنفرم ہو گیا کہ رب ہمارا اللہ ہے واضح ہو گیا
اور اسی نے ہماری پرورش کیا تو ہماری عبادت کا بھی وہی مستحق ہے، ہم اسی کی بات مانیں گے اور اسی کے مطابق زندگی گزاریں گے، کیونکہ وہ ہمارا معبود ہے اور پرورش کرنے والا ہے۔ تو یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے اور وہی اکیلا ہمارا معبود ہے، ہم جو کچھ بھی اب کریں گے اس کے اشارے پر کریں گے، اس کے حکم پر کریں گے، کسی اور کا حکم، کسی اور کا اشارہ ہمارے اوپر اب چلنے والا نہیں ہے، ہم نے اپنے پالنے والے کو پا لیا، تو کوئی بھی شخص پوچھ سکتا ہے یہ کیسے پتا کہ وہی ہمارا رب ہے جس کو ہم پوج رہے ہیں، جس کی ہم عبادت کر رہے ہیں، وہی ہمارا رب ہے، پتا کیسے چلے گا؟ پتا چلنے کے لیے نشانی کیا ہے، کیا علامت ہے، کیا نشانی ہے، کیسے یہ کنفرم ہوا کہ ہمارا رب وہ ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے؟ یہ سوال ذہن میں آتا ہے تو مؤلف نے اس کا جواب دیا ہے۔ فَإِذَا قِيلَ لَكَ، جب آپ سے کہا جائے، بِمَا عَرَفْتَ رَبَّكَ، آپ نے اپنے رب کو پہچانا کیسے، کس چیز کے ذریعے سے آپ نے پہچانا، کیسے یہ کنفرم ہوا کہ وہی ہے جو ہمارا رب ہے؟ جواب دیتے ہیں، فَقُلْ، تو آپ اس کے جواب میں کہیے، بِآیَاتِهِ وَمُخْلُقَاتِهِ، بہت ساری نشانیاں ہیں ان کے ذریعے سے اور بہت ساری مخلوقات ہیں ان کے ذریعے سے ہم نے اپنے رب کو پہچانا۔ ابراہیم علیہ السلام اور ان کی قوم کے بیچ میں سوال جواب ہوا تھا، کیا سوال ہوا؟ کہا اگر یہی ہے کہ آپ کا رب وہ ہے جو مارتا اور جلاتا ہے، تو میں بھی مارتا اور جلاتا ہوں۔ تو اس کے جواب میں ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا؟ فَأَتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ۔ یہ سورہ بقرہ کے اندر یہ واقعہ ذکر ہے کہ ہمارا رب ہے جو سورج کو پورب سے نکالتا ہے۔ آپ اگر اس منصب پر ہیں جس کا آپ دعویٰ کر رہے ہیں تو آپ ذرا اس سورج کو پچھم سے نکالیے، فَأَتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، تو ظاہر سی بات ہے ایسا کر نہیں سکتے، نہیں کر سکتے ہیں تو بھرم پھوٹ گیا، کون ہے جو کر سکتا ہے ایسا؟ اللہ کر سکتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ جتنی بھی کاریگری ہم دیکھ رہے ہیں ان سب کا کرنے والا صرف اللہ ہے، اگر کوئی اور ہے تو اس کا اپوزٹ کر کے دکھائے، ہمارا رب ہے جو اس طرح سے کر رہا ہے، اس کے علاوہ میں اگر کوئی کر دے کہ اس کو ایسا کرنے کے بجائے ایسا ہو رہا ہے، تو یہ دلیل ہوگی، اس بات کی علامت ہوگی، پہچان ہوگی کہ وہ رب ہے اور وہی ہم سب کا خالق و مالک ہے۔ تو اس کے جواب میں کہا، بھی آیات ہی وہ مخلوقات ہی، نشانیوں سے اور اس کی مخلوقات سے، اس کی نشانیاں بے شمار ہیں اور اس کی مخلوقات لا تعداد ہیں۔ آگے کہتے ہیں، وہ من آیات ہی، نشانیوں میں سے چند نشانیاں، جس کا تذکرہ قرآن نے بھی کیا ہے، رات اور دن ہیں، سورج اور چاند ہیں، رات کا آنا اور پھر اس کا چھپ جانا اور اس کی جگہ پر دن کا آ جانا اور اس کا چلے جانا، یہ سلسلہ اللہ نے جاری کر رکھا ہے، اور سورج اور چاند کا آگے اور پیچھے نکلنا، جب سورج نکلے تو چاند غائب ہو جائے اور جب چاند آئے تو سورج ڈوب جائے۔ ایک بار پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث ہے تذکرہ کیا، اے ابو ذر، جانتے ہو
सूरज गुरूब होने के बाद ये कहाँ जाता है? सूरज जब गुरूब हो जाता है तो फिर जाता कहाँ है? आपने उसका तस्करा किया कि ये कहाँ? रब के अर्श के पास जाता है, रब के अर्श के पास, वहाँ वो सजदा करता है और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इजाज़त मिलती है। वो सजदा एक तरह की इजाज़त है, इस्तिज़ान इजाज़त तलब करना है, उसे इजाज़त मिलती है और वो अपने मिशन पर निकल जाता है, अपने मिशन पर लग जाता है। कहा ये हर रोज़ मामला होता है, यहाँ तक कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दुनिया को ख़त्म करना चाहेगा तो मगरिब से निकलने का उसे हुक्म दे देगा कि जहाँ से आए हो वहीं से निकलो, जहाँ से आए हो यानी अभी ग़ुरूब कहाँ हुआ है वहीं से निकलना है, तब सूरज पश्चिम से निकल जाएगा और पश्चिम से निकलने का माना है कि अब तौबा का दरवाज़ा बंद हो चुका है। ये रिवायत है सही बुखारी की है और इसी मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत करीमा पढ़ी, वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। वश्शम्सु तजरी, और सूरज चल रहा है, लिमुस्तकर्रिन लहा अपने उस ठिकाने की तरफ जो अल्लाह ने उसके लिए मुतय्यन किया है। ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम, ये मुतय्यन करना इस ठिकानों का अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है जो कि कुदरत वाला है और गालिब है। अल्लाह जो हर चीज़ पर कादिर है उसने मुतय्यन किया है और जिसका हुक्म नाफिज होता है उसके हुक्म के ऊपर किसी और का हुक्म नहीं चलता। उस रब की तरफ से ये सब ठिकानों की तायीन है। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तकर्रिन लहा, ये रिवायत सही बुखारी की है। तो इससे मालूम यह हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये निशानियां हैं जो उसके हुक्म के मुताबिक अपने अपने मुतय्यन जगहों से, ठिकानों से ये तुलू होती हैं और ग़ुरूब हो जाती हैं और लोगों के लिए इफ़ादे आम का ज़रिया और सबब बनती है। आप ज़रा देखें कि सूरज की शुआएं जो दिन को दिन बनाती हैं उसके ज़रिए से हर इंसान अपने घर से बाहर निकलकर अपनी रोज़ी रोटी का इंतज़ाम करने में मसरूफ़ हो जाता है। अलग से उसे रोशनी लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो बारीक से बारीक चीज़ों को भी उस रोशनी के अंदर आसानी के साथ देख लेता है और जो ही अल्लाह रब्बुल आलमीन इस रोशनी को दूर करता है तो हज़ारों लाखों करोड़ों अरबों की तादाद में रोशनियां जलती हैं मगर तारीकियों पर गालिब नहीं हो पाती हैं, तारीकी पर गालिब नहीं हो पाती हैं। जिस कदर भी रोशनी जलाएं लोग, ये सारी रोशनियां तारीकी का मुकाबला नहीं कर पाती हैं, तारीकी गालिब रहती है क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रात को तारीकी वाला बनाया और फिर हर कोई अपने मिशन से वापस सुकून लेने के लिए, आराम लेने के लिए लौट आता है। बनाया ही इसीलिए अल्लाह ने तारीख रात ताकि लोगों को सुकून मिल सके, लोग लौट सकें। तो दोनों का अलग अलग मकसद रब्बे ज़ुलजलाल ने इसी कुरान में ज़िक्र किया कि दिन को हमने इसलिए बनाया ताकि लोग निकलें उसकी रोशनी में और अपनी रोज़ी तलाश करें और रात को इसलिए बनाया ताकि लोग उसकी पुरसकून छाँव के अंदर रात की इस तारीकी के अंदर अपनी थकावट को दूर करते हुए आराम और चैन की घड़ियां गुजार सकें और वो सब कुछ जो उन्होंने दिन के अंदर किया उसकी जगह पर सुकून और इत्मीनान
उनके जिस्मों पर आ सके। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दोनों के अलग अलग मकासिद ज़िक्र किए हैं। ये कौन कर रहा है? ये सारी की सारी चीज़ें सारे इंसान मिल करके तो रोशनी लाने की कोशिश करते हैं, मगर उनकी रोशनियाँ बहुत नाकिस हैं, बहुत अधूरी हैं, बहुत नाकिस और बहुत अधूरी हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन सिर्फ एक रोशनी सूरज उजागर करता है और वो अकेले रोशनी सारी तारीकियों पर गालिब आ जाती है। अब अगर कोई और रब है तो रात में इस तरह से सूरज निकाल ले, रात की तारीकी को दिन के उजाले की तरह से कर दे, ऐसा कोई नहीं कर सकता। और साथ ही साथ ये भी देखें कि दिन के अंदर अल्लाह एक सूरज के ज़रिए से पूरे आलम को रोशन करता है और रात में कई कई सैयारे अल्लाह रब्बुल आलमीन निकालता है, रात में कई कई सैयारे निकलते हैं, लेकिन उनकी रोशनी प्यारी सी रोशनी होती है जो इंसान के सुकून के रास्ते में खलल का सबब नहीं बनती है, बल्कि उनके अलग फवाइद हैं जो आसमान को भी मुज़य्यन रखती हैं और साथ साथ में रात में सफ़र करने वालों के लिए उसके ज़रिए से बड़ी सारी रहनुमाइयाँ और गाइडेंस मिलते रहते हैं, ख़ास तौर से सहराओं के अंदर जहाँ अलामत और पहचान इंसान अपनी सब कुछ खो देता है, जो ज़मीनी होती है कोई चीज़ जहन के अंदर बाकी नहीं रहती सिवाय आसमानी अलामत और पहचान के, क्योंकि वो सब चीज़ें अपनी जगह पर बाकी हैं। निज़ाम के तहत में रब ने हर एक को उनकी जगह बताया हुआ है और उनके औकात मुतय्यन किए हुए हैं, उतने ही औकात में वो सैयारे अपनी अपनी जगहों पर आकर नमूदार होते हैं, तुलो होते हैं और फिर अपने वक्त पर गुरू हो जाते हैं। इस निज़ाम के तहत में लोग रात के औकात में अगर इन तारों और उनके निकलने और डूबने की जगहों को अच्छी तरह से कैच कर चुका है तो बड़ी आसानी के साथ वो आगे निकल जाता है। और साथ ही साथ वो एक दूसरे से टकराते भी नहीं हैं, इस कदर सैयारे होने के बावजूद उनके रास्ते कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मजबूत कर रखे हैं कि वो आपस में एक दूसरे के साथ टकराने वाली कैफियत नहीं आती है। आजकल देखें आसमान में फ्लाइटें बहुत चलती हैं, बड़े सारे उनके रास्ते हैं, लेकिन तारों की जैसी तादाद नहीं है, फ्लाइटों की जो तादाद है कोई मुकरना ही नहीं है, लेकिन ये चूँकि इंसान इसका निज़ाम बनाता है और उसको चलाता है तो ये टकरा जाती है। टकराती हैं कि नहीं? ये आपस में टकरा जाती है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो चीज़ बनाई है और उनके जो रास्ते मुतय्यन कर दिए हैं वो अपने अपने रास्ते पर रवा दवा है इस तौर पर कि एक दूसरे के साथ तजावुज़ नहीं करता। लशम सुयम बगीला अंतुदरिक अलकमर वललैलु साबिकुन नहार, ये अल्लाह का निज़ाम है। बल्कि सराहत के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया हर एक के बारे में वो कुल्लुन फी फलकी यसबहून, और हर एक अपने अपने ही दायरे के अंदर चल रहे हैं, जो दायरा रब ने खींचा हुआ है उससे वो तजावुज़ करने वाले नहीं हैं। ये कहते हैं ये है हमारी निशानियाँ और पहचान अल्लाह रब्बुल आलमीन को पहचानने के लिए, इनमें से जिन चीज़ों पर भी निगाह डालना चाहें। आगे फरमाते हैं उमिन मखलूक़ात ही, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत सारी मखलूक़ात हैं जिनके ज़रिए से हम उसे पहचानते हैं। बहुत सारी मखलूक़ात में चंद एक मखलूक का नाम यहाँ ज़िक्र किया गया है, अस्समावात उस्सबह, सात आसमान, वल अर्दून अस्सबह, और सात ज़मीन, वमा फीहिन, और इन सातों आसमान और सातों ज़मीनों के अंदर जो भी चीज़ें हैं इन सब के अंदर निशानियां ही निशानियां हैं,
علامتیں ہی علامتیں ہیں، پہچان ہی پہچان ہے کہ ان کا بنانے والا کوئی ہے. وَمَا بَيْنَهُمَا، اور ان کے درمیان، ایک اور دوسرا جو ان دونوں کے درمیان کی جو مخلوقات ہیں، ان سب کا پیدا کرنے والا، یہ سب علامتیں اور نشانیاں ہیں اللہ رب العالمین کے خالق ہونے کی، اس کے مدبر ہونے کی اور اس کے مالک ہونے کی، کہ اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے جس نے کسی ان سب کو پیدا کیا ہو. سات آسمان ہونے کی دلیل، بہت ساری آیتیں ہیں. ہے کوئی آیت؟ طباقا. جی، پہلی سورت جو آپ لوگوں نے یاد کی ہے اسی کے اندر اس کی دلیل موجود ہے. اور سات زمین، ممتاز ممتاز، بہت پختہ دلیل ہے. اس میں دلیل ہے وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ، اور اللہ رب العالمین نے زمین بھی ویسے ہی بنائی ہے جیسے کہ سات آسمان ہیں. تو سات زمین اور سات آسمان اللہ رب العالمین نے پیدا فرمائی ہے. سات آسمان کے اوپر اگر جاننا چاہیں تو ایک اور مخلوق ہے جس کا نام ہے عرش، اور اس عرش کی صفت عظمت کے ساتھ ہے. عرش عظیم، بہت بڑا عرش ہے، عظمتوں والا عرش ہے. بلکہ عقیدے کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو مخلوقات میں سب سے عظیم مخلوق ہے، مخلوقات میں سب سے عظیم مخلوق ہے. آپ دیکھیں یہاں سات آسمان اور سات زمین کی بات آئی ہے. آیت الکرسی پڑھیے، وسع کرسیہ السماوات والارض، اللہ رب العالمین کی جو کرسی ہے وہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئی ہے. کون بڑا ہوا، آسمان بڑا یا کرسی بڑی؟ کرسی بڑی، آسمان سے بھی. آسمان کو آج تک کسی نے نہیں پایا کہ اس کی کشادگی کو کوئی سمجھ سکے، کیونکہ روئے زمین کے جس حصے میں بھی جاتا ہے اس کو آسمان ایسے ہی نظر آتا ہے جہاں بھی پہنچتا ہے. تو آسمان کا ادراک، باوجود کہ آسمان ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، نہیں کر پا رہے ہیں. تو وہ کرسی جو ساتوں آسمان کو بھی لے لیں اور ساتوں طبق زمین کو بھی لے لیں، اس سے بڑی ہے وہ کرسی، کیونکہ اس کے گھیرے میں ہے. کیا اس کو اپنی اس ناقص ذہن سے تصور کر سکیں گے؟ نہیں کر سکتے. جب ایک آسمان کا ادراک نہیں کر سکے تو ساتوں آسمانوں کا اور پھر مزید ساتوں زمینوں کا ادراک کرنا یہ ہمارے لیے بہت دور کی کوڑی ہوئی. چھ جائے کہ یہ مخلوق جس نے ان 14 کو اپنے دائرے میں لے لیا ہے، اور وہ ہے اللہ رب العالمین کی کرسی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا کہ کرسی پر اللہ رب العالمین کا کیا ہے؟ قدم. کرسی موضع القدمین، اللہ رب العالمین کے قدم کی جگہ ہے. اور مستوی کس پر ہے اللہ رب العالمین؟ عرش پر. ظاہر سی بات ہے کہ کرسی چھوٹی ہے اور عرش بڑا ہے. دونوں کی مثال سمجھنے کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ عرش کے سامنے کرسی کی مثال لوہے کا کڑا، لوہے کا کڑا جسے آدمی پہنتا ہے، ہاتھ میں ڈالتا ہے، لوہے کا کڑا ہو ایک بڑے سے میدان کے اندر، اسے ڈال دیا گیا ہو. تو لوہے کا کڑا یا کرسی ہے اور بڑا سا میدان یہ اللہ رب العالمین کا عرش ہے. اس کا تصور ایک انسان نہیں کر سکتا. اس سے
اس مخلوق کی عظمت کا پتہ چلتا ہے کہ کتنی بڑی مخلوق ہے، کتنی عظیم مخلوق ہے، اور اس مخلوق کو پیدا کرنے والا اپنا ہمارا رب ہی ہے، اس کو ہمارے رب نے پیدا کیا ہے۔ جو مخلوق اتنی عظیم ہو تو اس کا پیدا کرنے والا کتنا عظیم ہوگا، اس کا بنانے والا کتنا عظیم ہوگا۔ یہ دراصل انسان کے ایمان کو اللہ رب العالمین کی ذات کے حوالے سے مضبوط کرنے والے وہ پہلو اور وہ گوشے جو ہمارے اور آپ کے تفکر کے جگہوں میں سے ایک جگہ ہونی چاہیے کہ ہم برابر اس پر غور کرتے رہیں۔ آگے فرماتے ہیں مؤلف رحمہ اللہ، والدلیل قوله تعالی، مخلوقات میں چند مخلوقات کا نام لیا انہوں نے، ساتوں آسمان ساتوں زمین، اور اس کے بیچ کی بہت ساری چیزیں، اس میں آپ کو پہاڑ بھی ملیں گے، بہت سارے درخت بھی ملیں گے، اور بہت سارے میدان بھی اس کے اندر ملیں گے، بہت ساری مخلوقات اس کے اندر ہیں وغیرہ وغیرہ۔ قرآن مجید کی جو آیت ان سب کے لیے بطور دلیل کی مؤلف نے پیش کی ہے وہ آیت یہ ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون۔ اللہ رب العالمین کی نشانیوں میں سے، یعنی وہ چیزیں جن کے ذریعے سے ہم اپنے رب کو پہچانتے ہیں، اللیل والنہار رات اور دن ہے، والشمس والقمر سورج اور چاند ہے، یہ نشانیاں ہیں کس بات کی؟ کہ ہمارا رب اللہ ہے۔ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، ان بڑی نشانیوں کو دیکھنے کے بعد انسان مبہوت ہو کر کے، حیران ہو کر کے، کہیں انہی کو اپنا رب نہ سمجھ بیٹھے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے یہاں واضح کر دیا، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، سورج اور چاند کا سجدہ نہ کرو، یہ تو تمہارے جیسے ایک مخلوق ہے، عاجز ہیں، درمادہ ہیں، ان کے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے جو ایک معبود کی ہونی چاہیے، یہ ضعیف ہیں، ناتوا ہیں، کمزور ہیں، مخلوق ہے، مربوب ہیں۔ پھر کس کا ہونا چاہیے؟ ان کے پیدا کرنے والے کا۔ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنْ، وہ رب جس نے انہیں پیدا کیا ہے، وہ رب جس نے ان سب کو پیدا کیا، اس کا سجدہ کرو۔ ان کنتم ایہ تعبدون، اگر تم مخلص ہو اللہ رب العالمین کی عبادت میں۔ ان کی حقیقت ہے قرآن مجید میں جگہ جگہ بیان کی گئی ہے، جو لوگ اللہ کے علاوہ کی حقیقت کو سمجھتے ہیں وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے اپنا سر نہیں جھکا سکتے۔ بہت ساری آیات ہیں، ان آیات میں سے اگر دیکھیں، ایک جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین تدعون من دون اللہ، والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر، ما یملکون من قطمیر، ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير۔ والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر، اللہ کے علاوہ جس کو بھی تم پکار رہے ہو، جس کے سامنے بھی تم ہاتھ پھیلا رہے ہو، وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے۔ کوئی بھی بڑی بڑی نشانیاں جن کا تذکرہ آیا، بڑی بڑی مخلوقات جن کا تذکرہ قرآن نے کیا، ان سب کے تعلق سے، جتنی بھی بڑی مخلوق ہیں ان سب کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے کہا یہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے۔ یہ قطمیر کیا ہے بتائیں؟ قطمیر جی، قطمیر، قطمیر، قطمیر میرے خیال سے ایک کتے کا نام ہے، کھجور کے بیچ کے اوپر جو ہندی ہوتی ہے، ہاں، کھجور کے بیچ کے اوپر جو ہندی ہوتی ہے، کھجور کے گٹھے میں پڑی تھی،
खजूर के गिठली के ऊपर एक एक हल्का सा कवर जो होता है जी, उसको कुरान ने खितमीर कहा है, ये बताने के लिए कि कितनी मामूली सी ऐसी चीज़ है जिसकी बज़ाहिर कोई कीमत नहीं है, कितना हल्का कितना मामूली है, कहा इसके भी ये मालिक नहीं है, यानी वो खाई नहीं जाती, उसके ऊपर जो असल असल चीज़ है वो खजूर खाया जाता है, और दाना गिठली भी अगर होता तो वो भी शायद किसी कीमत में आ जाता। ये हल्की सी झिल्ली है जो किसी काम की नहीं है, इसके भी ये मालिक नहीं है, अल्लाह ने उसको भी अल्लाह ही ने पैदा किया है, उस झिल्ली को भी। कितमीर नहीं, ज़रूरी नहीं कि सारे लोग उसको जानते ही हों, अब अगर खजूर होता तो उसको खोल करके सब दिखा देते कि ये है कितमीर। देखिए अगर यहाँ मैसर हो, जानते हैं सब लोग, बताया तसव्वुर में आ गई होती, जो जानते हैं उनके तसव्वुर में तो यकीनन आ जाएगी, लेकिन जिन्होंने उसको नहीं देखा होगा या गौर नहीं किया होगा उनके जहन में वो बात नहीं आती है। वजाहत करेंगे वो मान लेंगे कि हाँ आप सही कह रहे हैं। अच्छा, जो लोग जानते हैं वो हाथ उठाएं। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इसके अलावा दो और मिसाल खजूर पर दी गई है, ये तो एक हो गई, दो और मिसालें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खजूर ही के ताल्लुक से दी है। चांद जो है खजूर के इससे जैसा हो जाता है। क्या खजूर के दरख्त में जो लाइन होती है? जी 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 जी, समझते हैं आप लोग? देर लगेगी या पक्का है? अब अगर खजूर होता तो दिखा देते। हैं? वो भी आ जाएगी इंशाल्लाह, कह रहा उसका भी तस्करा आ जाएगा। यानी तीन मिसालें अल्लाह ने जिक्र की हैं, एक तो ये हो गई कितमीर वाली, बाकी दो और हैं, एक का नाम है नकीर और एक का नाम है फतील। एक का नाम है नकीर, नहीं नकील नहीं, लिख देता हूँ। एक लाए ये खजूर है, उसमें से इसको निकाला है। आइए, कौन बताएंगे, कौन वजाहत करेंगे, कोई आगे बढ़े? हैं हैं, सब पता चल जाएगा इंशाल्लाह। इसीलिए मंगवाए हैं। आइए, आप आ जाइए, आइए, पता चलाएंगे ना। देखें, हाथ में ले लें, दिखाएं।
दाहिने हाथ से, देख लेना ये। अब देखें इसके अंदर क्या क्या है। ये तो अभी उसमें से निकाले हैं, ये हल्की सी एक झिल्ली है, ये देखें, साथ में वो भी निकल गया। ये हल्की सी झिल्ली है जिसका मतलब है कितमीर है, निकल गया ना, इसको पकड़िए। मोहम्मद भाई दूसरी लाए होते तो सही था इसलिए कि फतील को, हाँ ये दूसरा, हाँ ये दूसरा वाला, इसके साथ ये गालिबन ये निकल गया, ये बीच में रहता है, ये बीच में रहता है ये, और यूँ निकलता है यहाँ से, ये बीच वाले हिस्से से, ये जो देख रहे हैं ये हिस्सा बना हुआ, वहाँ से ये निकलता है। इसका नाम है फतील, तीसरे नंबर का फतील। हाँ, जैसे चिराग जलाते नहीं हैं, चिराग अभी तो माशाल्लाह ये सब लाइटें हैं, चिराग का नाम लोग भूल जाते हैं। चिराग गांव में जलता था, तेल डाल करके और किनारे ऐसे बत्ती रोई कोई भी चीज़ बना करके रख देते थे ताकि रोशनी निकले। तो ये उसी एतवार से इसको फतील कहा गया है, बत्ती, फतील का मतलब बत्ती। ये ले लीजिए। अब तीसरी चीज़ बची है नकीर। ये देखिए झिल्ली अभी दूसरी तरफ वाली झिल्ली गई, खितमीर वाली। अब इसको बहुत करीब से देखना होगा, इसलिए कि नकीर के माने नकरा, इनकोर माने गड्ढा होना, खुद जाना, खुद जाना। आप गौर से देखेंगे पुश्त पर, पेट पर नहीं, वो तो पेट वाला था जो फतील था, पेट वाला था फतील था। इसके पीठ पर देखेंगे, पीठ के ऊपर ये छोटा सा गड्ढा बना हुआ है, हल्का सा, ऐसे ऐसे लगेगा कि जैसे चिड़िए ने इसे चोंच मार करके और वहाँ सुराख कर दिया हो, हल्का सा, हल्का सा, बिल्कुल छोटा सा। आप देखिए, आप सबसे पहले मुझसे हैं, दिख रहा है हल्का सा गड्ढा पुष्ट पर, देख दिखा। किसका? नकीर, नकीर फतील। फतील जो है वो बीच में जो लाइन बनी है ये, या उसके ऊपर जो धागा था वो? हाँ, वो लाइन एक बनी है वो, या उसके ऊपर का धागा? नहीं, उसमें धागा रहता है, वो धागा, उस धागे का नाम है। तो दो धागा है, एक तो हो गया कितमीर वाला धागा जो चारों तरफ झिल्ली की तरह से रहता है, और ये जो बीच में हल्का सा एक धागा रहता है वो अलग रहता है उससे। ये जो मिसाल है ये सूरह निसा आयत नंबर 53। आइए शेख, अस्सलाम अलैकुम, खैरियत से हैं? अच्छा, इधर कुछ सूरह निसा आयत नंबर 53। अम लहुम नसीबुम मिनल मुल्क फइदा ला युतून अन्नास नकीरा। आयत नंबर 53, आयत नंबर 53। इसी तरह से सूरह निसा में आयत नंबर 124, 124। नहीं, ये दो नंबर का नकीर, नकीर दो नंबर का नकीर। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, वमन यअमल मिनस सालिहाति मिन ज़िकरिन अव उन्सा व हुवा मुमिन फाउलाइका यदखुलूनल जन्नता वला युज़लमूना नकीरा, वला युज़लमूना नकीरा।
यानी वो जो हल्का सा आपने देखा उसमें गड्ढा है, इसके बराबर भी उनके ऊपर जुल्म नहीं होगा। ये अरब को समझाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मिसाल दी है कि इस नकीर के बराबर भी लोगों के ऊपर जुल्म। जब नकीरा कहा तो अरब समझ गए, उनको समझाने की ज़रूरत नहीं, तो जानते हैं उससे उसके मानी। वला युज़लमून नकीरा, लोगों पर इतना भी जुल्म नहीं होगा। और फतीला के लिए सूरह निसा ही है, ये भी सूरह निसा आयत नंबर 49। अलम तर इलल लजीन युज़क्कून अनफुसहुम बलिल्लाहु युज़क्की मन यशाउ वला युज़लमून फतीला। माशाअल्लाह, खजूर का ढेर लग गया। वला युज़लमून फतीला, आयत नंबर 49। वला युज़लमून फतीला, ये तीनों चीज़ें आ गई है। इसका क्या मीनिंग बता रहे हैं अल्लाह? फतीला का मतलब कि उस धागे के बराबर भी उनके ऊपर जुल्म नहीं होगा। जी, नकीर वला युज़लमून नकीरा 124, लोगों पर जुल्म नहीं होगा। कितमीर की आयत कहाँ की है? वलो समिउ मस्तज आ वला युन सूरह फातिर आयत नंबर 13। सूरह फातिर इतमीर सूरह फातिर आयत नंबर 13। यूलिजु लैल फिन नहार व यूलिजु नहार फिल लैल وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قتمير। अब तो इसकी ज़रूरत तो नहीं है ना, क्लियर हो गया ना शेर है? चलिए अब आगे पढ़ते हैं। ये दलील मुअल्लिफ ने दी है इस बात की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को हमने पहचाना किन चीज़ों से? उसकी आयात से, निशानियों से, उसकी मखलूक़ात से। अल्लाह रब्बुल आलमीन को किन चीज़ों से हमने पहचाना? बिआयात ही व मखलूक़ात ही, अल्लाह की आयात से। आयात माने निशानियाँ, और निशानियों की मिसाल जैसे सूरज और चाँद, रात और दिन, ये निशानियाँ हो गई। मखलूक़ात जैसे सातों आसमान, सातों ज़मीन, अरश अज़ीम, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के बड़ी मखलूक़ात हैं। मखलूक़ात तो बहुत, निशानियाँ बहुत हैं, मखलूक़ात बहुत हैं, लेकिन ये चंद बड़ी बड़ी निशानियाँ और मखलूक़ात ज़िक्र की गई हैं कि अल्लाह ने इन्हें पैदा किया है, ये हैं, और एक निज़ाम के तहत में चल रहे हैं, कोई एक दूसरे से टकरा नहीं रहा है। तो कहीं इनकी अज़मत तुम्हें अपनी इबादत की तरफ न खींच ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तंबीह किया, ये मखलूक़ है हमारी, हमने इनको पैदा किया है, इबादत मेरी करना है, खालिक की इबादत करो, मखलूक की नहीं। मखलूक जितनी भी बड़ी हो जाए वो ज़ईफ़ है, उनके पास मिल्कियत नाम की कुछ भी कोई चीज़ नहीं है। इसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़त्म कर दिया है कि ये तब ये रब हो सकते थे जब ये किसी चीज़ के मालिक होते,
لیکن رب کے علاوہ باقی جو بھی ہیں وہ سب کے سب ضعیف ہیں، ناتواں ہیں، کمزور ہیں، کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہیں. معمولی سے معمولی ترین چیز جیسے کہ قطمیر ہے، اس کے بھی مالک نہیں ہیں. تو رب کیسے ہو سکتے، ان کی عبادت کیسے کی جا سکتی ہے جو ضعیف ہو، ناتواں ہو، کمزور ہو. ایک اور آیت اللہ رب العالمین نے ایک اور آیت کے اندر فرمایا، ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، تمہارا رب وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا. اللہ ہے جس نے آسمانوں کو بھی پیدا کیا، زمینوں کو بھی پیدا کیا، فی ستت ایام، چھ دنوں کے اندر. یہ چھ دن اتوار سے شروع ہو کر کے کب ختم ہو گئے؟ جمعہ ختم ہو جاتا ہے. اتوار سے شروع ہو کر کے جمعہ تک ان چھ دنوں کے اندر اللہ رب العالمین نے ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کو پیدا کیا. ثم استوى على العرش، پھر اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہو گیا، اور یہ بھی اس کی مخلوقات میں سے ہے. یغشی اللیل النہار، یغشی اللیل النہار، رات کو دن پر ڈھانپ دیتا ہے. دن اپنے پورے اجالے کے ساتھ میں ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے ایسا نظام بنایا ہوا ہے کہ دن اپنی تمام تر توانائیوں اور روشنی کے باوجود ڈھپ جاتی ہے، اور اس کے اوپر ایک تاریک سی چادر چھا جاتی ہے اللہ رب العالمین کے اس نظام کے تحت میں. یغش اللیل النہار یطلبہ حثیثاً، حثیث کے معنی ہوتے ہیں تیزی کے ساتھ، ایک دوسرے کو طلب کر رہا ہے، چاہ رہا ہے، پیچھا کر رہا ہے بڑی تیزی کے ساتھ. یطلبہ حثیثاً اے سریعاً، اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ دن کا نکلنا اور پھر رات کے آنے میں کوئی وقت محسوس نہیں ہوتا، کب دن نکلا اور کب ختم ہو گیا اور کب رات آ گئی اور پھر کب صبح ہو گئی، یہ سلسلہ جاری رہا، کیونکہ یہ سب اپنے نظام میں ذرہ برابر بھی تاخیر نہیں کرتے، سلسلہ پوری قوت کے ساتھ میں، جیسے کہ اللہ رب العالمین کا حکم تھا اسی طرح سے یہ جاری اور ساری ہے. کہیں کوئی تاخیر نام کی چیز، سستی اور غفلت نام کی چیز اللہ رب العالمین کی اس نظام کے اندر نہیں پائی جاتی. لا تبدیل لکلمات اللہ، رب نے جو فیصلہ دے دیا ہے، جو حکم دے دیا ہے، کہیں اس میں کوئی چینجنگ نام کی چیز نہیں ہے. ایک نظام بنایا ہوا ہے، اس نظام کے تحت میں یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے. اگر مخلوق یہ نظام بناتے تو جیسے بہت ساری چیزوں کے اندر گڑبڑی مخلوق کے اندر آتی ہے، وہ بیمار ہو جاتا ہے مخلوق، تو کہیں نہ کہیں کوئی خلل اس کی زندگی میں آئے. تمام تر پوری پابندی کے ساتھ وہ اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے، سوتا ہے، جاگتا ہے، سارا کام نظام سے کرتا ہے. بیمار ہوتا ہے، سارا نظام اس کا ختم ہو جاتا ہے، سارا نظام دھرا کا دھرا رہ جاتا ہے. مگر اللہ رب العالمین نے جو نظام بنایا ہوا ہے، اس نظام میں کہیں کوئی خلل نام کی چیز، اسی لیے سورہ ملک جو آپ پڑھ رہے ہیں اس کے اندر اللہ نے کہا ذرا آسمان کو دیکھو، کہیں کچھ ایسی چیز ہے جو تم دیکھ سکو، اللہ کی کاریگری میں کچھ نقص نکال سکو. رب کی کاریگری کے اندر کوئی ایسی چیز آپ کو نہیں ملے گی. یہاں تک کہ اللہ رب العالمین کا حکم آ جائے اور روئے زمین پر یہ جو سب مخلوقات پھیلے ہوئے اپنے رب کے نظام کے تحت میں چل رہی ہیں، یہ سب ختم ہو جائے، سورج اور چاند کو لپیٹ دیا جائے، اس کی روشنی کو ختم کر دیا جائے، ساری چیزیں تہس نہس ہو جائیں اور قیامت قائم ہو جائے. آگے فرمایا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، اپنے حکم کے ذریعے سے اللہ نے سورج کو بھی، چاند کو بھی، ستاروں کو بھی لوگوں کے فائدے کے لیے تابع کر رکھا ہے، اس کے لیے تیار کر رکھا ہے، مسخر کر رکھا ہے اللہ رب العالمین نے. الا له الخلق والامر، الا خبردار، له اللہ ہی کے لیے ہے الخلق پیدا کرنے کا کی صفت، وہی خلاق ہے. والامر، اور پیدا اس نے کیا ہے سارے کائنات کو، حکم بھی اسی کا چلتا ہے.
ایسا نہیں کہ کسی اور کا حکم چل رہا ہو. بہت سارے اپنا اپنا حکم لیے آئے اور پھر چلے گئے, بولتے رہے بڑی بڑی سناتے رہے لیکن پھر کچھ ہی عرصہ میں وہ یہاں سے چلے گئے. جیسے کہ فرعون نے کہا انا ربکم الاعلی, کہا دعویٰ کیا اس نے لیکن کتنے دنوں تک, پھر ڈوبتا ہوا اپنی ہی زبان سے اس نے کیا کہا, آمنت بالذی آمنت بہ بنو اسرائیل, اس رب پر میں ایمان لا رہا ہوں جس رب پر بنو اسرائیل یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر جو لوگ ایمان لائے تھے, موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگ, میں بھی اسی رب پر ایمان لاتا ہوں. لیکن زندگی کے اندر اس نے اپنے ربوبیت کا بلکہ الوہیت کا بھی اس نے دعویٰ کیا, یہ کہتے ہوئے ما علمت لکم من الہ غیری, کوئی اور الہ میرے علاوہ تمہارا نہیں ہے, اگر کوئی الہ ہے تو میں صرف ہوں, صرف میں ہوں. تو اس طرح کے دعویٰ کرنے والے بہت سارے لوگ اس دنیا میں آئے اپنا اپنا نظام لے کر کے, مگر دنیا سے وہ چلے گئے اور ان کا نظام بھی ان کے ساتھ ساتھ ختم ہو گیا. اللہ رب العالمین کا نظام پہلے سے ہے اور اب بھی ہے اور یہ باقی رہے گا جب تک اللہ رب العالمین چاہے گا. اللہ لہ الخلق, اسی کے لیے پیدا کرنا ہے اور اسی کے لیے امر ہے. امر کے معنی حکم, تو حکم اللہ ہی کا چلتا ہے یا کسی اور کا اس کائنات پر؟ صرف اللہ کا, اور کا نہیں چلتا, نہیں چلتا. ابھی عبد الرب بھائی اگر کہیں ایک گلاس پانی چاہیے تو لا کے دیں گے کہ نہیں دیں گے؟ حقیقی جیسے ملکیت بھی باقی لوگوں کو, لیکن حقیقی ملکیت جو اسے پتہ نہیں, فرق کرنا ضروری ہے, فرق کرنا. رکھا ہے یحکم بہ ذو عدل منکم, کہ تم میں سے جو عدل و انصاف والے ہیں وہ حکم دیں گے, وہ فیصلہ دیں گے. تو اللہ رب العالمین نے بندوں کے ہاتھ میں بھی حکم کا معاملہ رکھا ہوا ہے. حکم کا معاملہ اللہ کے لیے بھی ہے اور اس کے بندوں کے لیے بھی ہے, لیکن کن چیزوں میں؟ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو صرف رب کے ساتھ خاص ہیں, اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں اللہ نے اپنے بندوں کو اجازت دی ہے اور اس کی اجازت کے تحت وہ بھی اپنا حکم اور اپنا فیصلہ اور اپنا امر جاری کر سکتے ہیں. تو دو حصوں میں تقسیم کر لیں, امر کو دو حصوں میں تقسیم کر لیں. ایک امر وہ ہے جو صرف اللہ کے لیے ہے, دوسرا امر وہ ہے جو اللہ رب العالمین کے حکم سے اس کی اجازت سے بندوں کے لیے بھی ہے. تو کون سا اللہ کے لیے ہے؟ امر کونی. امر کونی, امر کونی کا مطلب ہوا کہ اللہ رب العالمین نے فیصلہ دیا کہ یہ چیز ہو جا ہو جائے گی. ابھی چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں, جیسے سورج کا نکلنا, چاند کا نکلنا اور اس کا ڈوبنا, دن کا آنا, رات کا جانا, ہواؤں کا چلنا, بارش کا نازل کرنا, کسی کو بیمار کرنا, کسی کو تندرست کرنا, کسی کو اولاد والا بنانا, کسی کو بے اولاد بنانا, یہ سب اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے امر اور حکم سے چل رہا ہے؟ صرف اللہ کا امر ہے. رب کے امر کے علاوہ, رب کے حکم کے علاوہ باقی کسی کا بھی امر اس کے اندر داخل و شامل نہیں ہو سکتا. یہ خاص ہے اللہ رب العالمین کے لیے.
نظام کائنات، نظام کائنات، کائنات کے چلانے کے لیے جو نظام اللہ رب العالمین نے بنایا ہوا ہے اس میں صرف اکیلے اس کا حکم چل رہا ہے، کسی اور کا اس میں عمل دخل نہیں ہے. دوسرا ہے نظام شرعی، امر شرعی، عوامر کی جو دوسری قسم ہے وہ شریعت کا امر ہے، شریعت کا حکم ہے. کہ بہت سارے کام ایسے ہیں جو ہمارے رب کو پسند ہیں اور بہت سارے کام ایسے ہیں جو رب کو پسند نہیں ہیں. ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ ہمارے رب کو کیا پسند ہے کیا ناپسند ہے، لیکن خود اس نے ہی بتایا اور اپنے رسولوں کے ذریعے سے انسانوں کو خبر دیا کہ یہ ہماری پسندیدہ چیزیں ہیں، انہیں کرو، یہ ناپسند والی چیزیں ہیں انہیں چھوڑ دو. یہاں اختیار دے دیا بندوں کو، یہاں بندوں کو اللہ رب العالمین نے امر اور نہی کا اختیار دے دیا. وہ جس کو چاہیں حکم دیں اور جس سے چاہیں چھین لیں. بندوں کو بھی اللہ نے اختیار یہاں دے دیا ہے. شریعت کے معاملات میں، شریعت کے جو معاملات ہیں، شریعت کے جو احکام ہیں، چاہیں تو اسے نافذ کریں اور چاہیں تو اس کو نافذ نہ کریں. اختیار ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے، کیونکہ اسی سے ان کی آزمائش. تو یہ دوسرا امر ہے اللہ رب العالمین کا، کہ اس امر کے اندر بندوں کو فل اختیار ہے. تو بندے کو اختیار ہے یعنی اپنی اختیار کا استعمال وہ کر سکتا ہے، وہ آرڈر بھی دے سکتا ہے، آرڈر لے بھی سکتا ہے، وہ روک بھی سکتا ہے اور کسی کے روکنے پر وہ رک بھی سکتا ہے، اختیار ہے آپس میں. لیکن کچھ کام ایسے ہیں جو فوق الفطرت ہیں، کچھ کام ایسے ہیں شریعت کے اندر جو انسان کی فطری قوتوں اور صلاحیتوں سے اوپر کی ہیں، جس کو ما فوق الفطرت کہتے ہیں. فطری صلاحیتیں اور فطری قوتیں اللہ رب العالمین نے رکھی ہوئی ہیں انسانوں کے اندر، اس کے اوپر کی کوئی چیز ہو تو وہاں کسی انسان کو اجازت نہیں دی جا سکتی. کہ فوق الفطرت قوتوں اور صلاحیتوں کا اظہار وہ کر سکیں. جیسے بطور مثال آدمی اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے کہے کتے کو بھگانے کے لیے، کون سا ورڈ استعمال کرتے ہیں؟ ہاں اپنی زبان میں، جسے ہمارے یہاں کہتے ہیں دور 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 دور، یعنی کتے کو بھگانا مقصود ہے کہ داخل نہ ہو جائے. اب جیسے کمرے میں آ رہا ہو تو کچھ نہ کچھ بولیں گے کتے کو کہ آنے نہ پائے. اسی طرح سے کچھ صاحبان تھے، پہنچی ہوئی ہستیاں اور بزرگ، جو حرم مکی کے اندر جب انہوں نے دیکھا کتا داخل ہو رہا ہے تو ہندوستان میں بیٹھے بیٹھے انہوں نے کہا دور دور دور، یعنی مکے کے حرم کے اندر وہ کتا جانے نہ پائے. انہوں نے فوری طور پر اس کو تنبیہ کیا، کہاں سے؟ ہندوستان میں بیٹھ کر کے کتے کو بھگانے کا عمل، جو کہ خانہ کعبہ میں داخل ہو رہا تھا. ہاں یہ فوق الفطرت قوت ہے یا فطری قوتوں کے اندر ہے؟ انسان کی آواز کہاں سے کہاں پہنچ سکتی ہے؟ اس کا ایک لمٹ ہے، اس کا ایک لمٹ ہے، ہر چیز کا ایک لمٹ ہے. آنکھوں سے کتنی دوری تک انسان دیکھ سکتا ہے اس کا بھی ایک لمٹ ہے. فطری قوتیں اسی کو کہتے ہیں، اسی کو فطری قوتیں کہتے ہیں. اب یہاں سے کلیان تک دیکھ سکتے ہیں؟ نہیں دیکھ سکتے. اتنی دور تک اللہ رب العالمین نے اس کے اندر کی صلاحیت نہیں رکھی ہے، اور پھر بھی انسان پلیٹ فارم کی ساری چیزوں کو اپنی انہی آنکھوں کے ذریعے سے دیکھتے ہوئے اور ساری چیزوں کا یہاں سے آرڈر دیتا رہے، ساری چیزوں کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھتے ہوئے.
اسی لیے لوگوں کو وزیر کی ضرورت پڑتی ہے وہ چلانے کے لیے، اپنا نظام چلانے کے لیے لوگوں کو اپنے نائب کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ فطری ان کی ایک صلاحیت ہے، ایک قوت ہے، اس کے آگے کی قوتیں اور صلاحیتیں ان کے پاس نہیں ہیں۔ لیکن دین کی جب بات آتی ہے، دینی معاملات اوامر آتے ہیں، شریعت کے اوامر آتے ہیں، تو وہاں کچھ لوگوں نے فطری قوتوں کے اوپر کی صلاحیتیں ان کو دے دی ہیں، اسی کا نام شرک ہے۔ کہ جن قوتوں کا مالک صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے، اس میں اوروں کو بھی شریک اور ساجھی کر لیا جاتا ہے، اور یہ وہ قوت ہے جس کو فطری قوتوں کے اوپر کی قوت کہتے ہیں، اس میں بھی اوروں کو شریک اور ساجھی کر لیا جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ نہیں چل سکا کہ آپ کے گھر کے اندر ایک کتا روپوش ہے، اس کے اندر چارپائی کے نیچے پڑا ہوا چھوٹا سا کتے کا بچہ ہے، آپ کو نہیں پتہ چل سکا۔ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر کے آپ کو اطلاع دی، خبر دیا، تو پھر آپ کو جانکاری اس کی ہوئی۔ لیکن لوگوں کو یہاں سے اور مکہ تک کی ساری خبر لگ جاتی ہے۔ فطری قوتوں کی مثالوں میں سے ایک مثال جو میں نے پڑھی ہے کتابوں کے اندر، کہ ساتھیوں کے اور مریدوں کے بیچ میں بیٹھ کر کے دکھایا اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ہمارے کندھے پر جو خراش آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دراصل ایک کشتی تھی جو ڈوب رہی تھی، تو اس کو نکالنے کے لیے ہم کو سہارا کندھوں سے دینا پڑا، تو اس کی وجہ سے یہ خراش آ گیا ہے۔ ہیں موجود ہیں کتابوں میں، تو کندھوں پر، کندھوں کے اوپر جو خراش ہے آئی ہوئی ہے، ڈوبنے والی کشتی کو کندھا دینے کی وجہ سے اس کے اوپر یہ خراش آ گئی۔ فطری قوتوں کے اوپر کی یہ صلاحیت کا مظاہرہ، یہ اللہ رب العالمین کی قدرت کے ساتھ شرکت کا انڈائریکٹ اعلان ہے، انڈائریکٹ اعلان۔ اس لیے ایسی چیزوں سے مسلمانوں کو بچنے کی ضرورت ہے۔ تو ایک دائرے کے اندر رہتے ہوئے ایک دوسرے کو امر کر سکتے ہیں، حکم دے سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جو ان کے دائرے اختیار میں۔ مثال کے طور پر کوئی بچہ تالاب میں کودا نہانے کے لیے، لیکن تیرنا نہیں جانتا تھا، ڈوبنے لگا، دوسرے کو تیرنا آ رہا ہے، تو کیا کرے گا؟ وہ جا کر کے اس کا ہاتھ پکڑنے کی اور نکالنے کی کوشش کرے گا۔ کر سکتا ہے ایسا، اس کی فطری قوت میں ہے۔ اسی کو کہتے ہیں مدد طلب کرنا ایک مخلوق سے، اس کی فطری قوت کے دائرے میں رہتے ہوئے، فطری قوت کے دائرے میں، فطری قوت کے اوپر کہ ہمارے بس میں نہیں ہے، ہماری فطری قوتوں کے باہر کی چیز ہے، اور پھر بھی وہ دعویٰ کرے یا اس سے لوگ طلب کریں، تو یہ دراصل ان چیزوں کا مطالبہ ہے جو اللہ رب العالمین کے ساتھ خاص ہے۔ جیسے بچہ دینا، یہ کس کے دائرے اختیار میں ہے؟ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے دائرے اختیار میں نہیں ہے۔ لیکن آپ کے من میں کیا چل رہا ہے، اس کے مطابق ہم فیصلہ دے سکتے ہیں۔ آپ کے من میں کیا کچھ چل رہا ہے، آپ آئے ہوئے ہیں اور ماشاءاللہ آپ کے دلوں کے اندر بڑی سنجیدگی اور وقار ہے، لیکن آپ کے من میں فلاں شخصیت اس طور پر گھر کر چکی ہے کہ آپ ایک منٹ کے لیے اسے باہر نکالنے پر قادر نہیں ہیں، تو اس لیے پیر مرشد کی طرف سے یہ اجازت ہے کہ آپ ان کے ساتھ اپنا رشتہ کر سکتے ہیں، انہیں لے جا سکتے ہیں۔ من میں آپ کے یہ چیز بیٹھی ہوئی ہے، اس طرح کے دعوے لوگوں نے کیے۔ تو اپنے ہی میں سے مخلوقات جن کا ایک دائرہ اللہ نے رکھا ہوا ہے، دل کے اندر اللہ کے علاوہ باقی کوئی اور نہیں جان سکتا کہ کیا کچھ چھپائے ہوئے ہے، اگر لوگ ایسا دعویٰ کرتے ہیں
تو دراصل اپنی فطری قوتوں کے اوپر کی جو صلاحیتیں ہیں اس کا وہ دعویٰ کرتے ہیں اور یہ وہ چیزیں ہیں جس سے بچنے کی ضرورت ہے. الا له الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین. تبارک اللہ, اللہ رب العالمین بابرکت ہے جو سارے جہان کا پروردگار ہے. تبارک کے معنی کیا ہیں؟ برکتوں والا ہے. تبارک برکت کے معنی ہوتے ہیں انما و زیادہ. برکت کے معنی انما و زیادہ, کسی چیز کے اندر بڑھوتری کا ہونا, بڑھ جانا کسی چیز کا. یہ بڑھنا دو طرح سے ہوتا ہے, ایک حسی اور دوسرا معنوی. ایک ہے تو دو ہو جائے یہ حسی ہے, ایک دو میں بدل جائے تو اس کو بڑھنا کہیں گے حسی طور پر. اور وہ ایک کا ایک رہے لیکن وہ دو کے قائم مقام کھڑا ہو جائے, یعنی اس ایک کے ذریعے سے وہ کام ہو جو کام کی دو اور تین کے ذریعے سے ہوتا ہے. اسی لیے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مومن ایک آنت سے کھاتا ہے اور کافر سات آنت سے کھاتا ہے. سات, ایک آنت سے مومن کھاتا ہے اور کافر سات آنتوں سے کھاتا ہے. فرق ہے دونوں کے کھانے کے اتڑی. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ اگر دو مومن کا کھانا ہے تو تین کے لیے کشادگی اس کے اندر آ جاتی ہے. دو مومن کا کھانا تین کے لیے کافی ہو جاتا ہے. مگر اس کے برخلاف اگر وہ مومن کے علاوہ کسی اور کا ہے تو ان کے لیے وہ چیز نہیں ہو سکتی, یہ صرف اہل ایمان کے لیے ہوتی ہے. اللہ رب العالمین کی طرف سے جو برکت کا نزول ہے اور اس برکت کے مفہوم کو اہل ایمان جس طریقے سے لیتے ہیں, اللہ رب العالمین اس کھانے کے اندر بھی جو کہ آسمان سے کھانے کے بیچ میں نازل ہوتی ہے اس کے اندر بھی رکھتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ایمان کے اندر کی جو کشادگی ہے, ایمان کے اندر کی جو کشادگی ہے وہ اپنے بھائیوں کو اپنے ساتھ ملانے اور ان کے ساتھ برابر کے شریک ہونے کے لیے, چاہے وہ دکھ درد میں ہوں یا اور دیگر کاموں کے اندر ہوں, یہ وہ صفت ہے جو اللہ رب العالمین نے صرف اہل ایمان کے کاموں کے اندر رکھی ہوئی ہے, اور اسی کا نام ہے برکت, بڑھوتری, بڑھ جانا اور زیادہ ہو جانا. تبارک کا جو صیغہ ہے دراصل یہ صرف اللہ رب العالمین ہی کے لیے لائق اور زیبا ہے, صرف اللہ کے لیے, کیونکہ برکت کی جو انتہا ہے وہ اس کلمے کے اندر داخل و شامل ہے. تبارک جب کہا جائے تو اس کا معنی یہ ہے کہ برکت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے, اعلیٰ درجے کی جو برکت جس کا تصور کیا جا سکتا ہے. اسی لیے کہا یہاں تبارک اللہ, اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے وہ اعلیٰ ترین برکتوں والی ذات ہے. یعنی برکت کی جو انتہا ہے رب کی ذات کے اندر پائی جاتی ہے, اور اس کی صفات کے اندر بھی وہ چیزیں موجود ہیں. تو اللہ رب العالمین بہت عظیم ہے اور اس نے خیر کثیر اور اجر جزیل اپنے افعال اور اپنی صفات کے اندر عطا فرمائی ہوئی ہے. اسی عظمت کے مظاہر میں سے یہ سب مظہر ہیں.